جبکہ سرکار تشریف لانے لگے، حور غلماں بھی خوشیاں منانے لگے، ہر طرف نور کی روشنی چھا گئی، مصطفیٰ کیا ملے زندگی مل گئی، اے حلیمہ تیری گود میں آ گئے، دونوں عالم کے رسول اللہ ہی اللہ، سحر کا وقت تا معصوم کلیا مسکراتی تھی، ہوائیں خیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھی، ابھی جبریل بھی اترے نہ تھے کعبے کی منبر سے، کہ اتنی میں صدا آئی عبداللہ کی گھر سے، مبارک ہو شے گھر دوسرا تشریف لے آئے، مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے، صبح طیبہ میں ہوئی بٹ تاغ باڑا نور کا، صدقلے میں نور کا یا ہے تارا نور کا، میں گدا تو بادشاہ بر دے پیالہ نور کا، نور دن دونا تیرا دے ڈال صدقہ نور کا، مولا یا صلی وسلم دائماً ابداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم محمد سید الکونین والثقلین، محمد سید الکونین والثقلین والفریقین من عرب ومن عجم، نہ کوئی آپ جیسا ہے نہ کوئی آپ جیسا تھا، کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا تھا، زمین اور آسمان میں کوئی بھی مثال نہ ملی، مولا یا صلی وسلم دائماً ابداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته، لكل حول من الأحوال مقتحم، پکارو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ، پکارو یا رسول اللہ.